پڑھیں گے اور پشاور اور سرحد میں آ کر پشتو نہ پڑھیں یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو پشتو کلام چونکہ پشتو مجھے آتی نہیں ہے، ابھی اسٹیج پہ بیٹھے بیٹھے حضرت ہمارے علامہ نور الحق صاحب جو ہیں وہ مجھے سمجھاتے رہے، میں پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں، اگر غلطی ہو جائے تو آپ درگزر کیجیے گا۔ نورانی شمر خانہ حجاز کنے، نورانی شمر خانہ حجاز کنے، رات و یا محمد نبی ممتاز کنے، نورانی شمر خانہ حجاز کنے، نورانی شمر خانہ حجاز کنے، رات و یا محمد نبی ممتاز کنے، بلکہ یہ نورانی شمر خانہ حجاز کنے، نورانی شمر خانہ حجاز کنے، رات و یا محمد نبی ممتاز کنے، بلکہ یہ دسیتی قمر عثمان علی مرد میدان، دسیتی قمر عثمان علی مرد میدان، دسیتی قمر عثمان علی مرد میدان، مصطفی مجتبی محبوبہ مرحبا، مصطفی مجتبی محبوبہ مرحبا، نورانی شمر خانہ حجاز کنے، رات و یا محمد نبی ممتاز کنے، بلکہ نورانی شمر خانہ حجاز کنے، نورانی شمر خانہ حجاز کنے، رات و یا محمد نبی ممتاز کنے، بلکہ دادے وارو ما شکو پہ امتیاز کنے، راتا ویا محمد نبی ممتاز کنے، بلکہ نورانی شمارو خاندہ اجاز کنے، نورانی شمارو خاندہ اجاز کنے، راتا ویا محمد نبی ممتاز کنے، بلکہ پقد سر میں سنوبر غنم رنکنے بشر، فقد سر میں سنوبر غنم رنکنے بشر، مصطفی مجتبی محبوبہ مرحبا، مصطفی مجتبی محبوبہ مرحبا، نورانی شمر خانہ حجاز کنے، رات و یا محمد نبی ممتاز کنے، نبیان پہ ٹولی کے سرفراز کنے، رات و یا محمد نبی ممتاز کنے، محمد دا مدینہ، محمد دا مدینہ غریب نواز کنے، محمد دا مدینہ غریب نواز کنے، رات و یا محمد نبی ممتاز کنے، نورانی شمر خانہ حجاز کنے، نورانی شمر خانہ حجاز کنے، رات و یا محمد نبی ممتاز کنے، بلکہ یہ آتے جاتے آتے جاتے رہیں گے تو سیکھ لیں گے۔ پنجاب میں جاتا تھا تو پنجابی نہیں آتی تھی، جب پنجاب جانا شروع کیا تو پنجابی آ گئی، اب ایک وقت آئے گا کہ پشتو بھی آ جائے گی۔ چیتیزے، کورتزم، کینا، وخلے، یہ سیکھ لیں گے انشاءاللہ۔ چاہے اس کے یہ تھوڑے تھوڑے جملے تو تھوڑے بتاتے ہیں، پخیر آگلے تو مشہور ہے، ہاں انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اب کی بار آئیں گے تو ایک نئی نعت لے کے آئیں گے۔
پشتو میں. وہ ایک نعت ہے مجھے آتی تو نہیں ہے بہت پیاری نعت. وہ نا وا وا سمر خیستا نبی سلطان دے وا وا سمر خیستا نبی سلطان دے. انشاءاللہ آپ آئیں گے نا تو یہ پڑھیں گے. آتا ہی نہیں ہے.